अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर आसिफ। ये जो चैनल देख रहे हैं डॉक्टर आसिफ खान के नाम से। आज मैं आप लोगों को एक ज़बरदस्त किस्म का वीडियो अपलोड कर रहा हूँ जो बहुत बूस्टर है। हमारा दो प्रोडक्ट बहुत बूस्टर चल रहा है, बल्कि लोगों ने भी क्योंकि मैंने 10 साल पहले मैंने वीडियो डाला था, बस लोग भी जो है ना नकल मारना शुरू किया। अभी मार्केट में 2 नंबर चीज़ है। मैंने इस वजह से सोचा कि मैं खुद अपना जो है ना आपके लिए एक नए वीडियो बनाऊं। तो आज मैं आप लोगों को नया टॉपिक और नए वीडियो के साथ हाजिर हूं, जो मलेशिया फूड सप्लीमेंट ब्लू का जो मलेशिया फूड सप्लीमेंट है, जिसके ऊपर मेरा अपना नंबर भी है 0302 94 में 62 044। इस नंबर पर आपको ये जो है ना ये ओरिजिनल अगर आपको चाहिए तो जो विटामिन्स मैंने इसके ऊपर आप ये देख भी सकते हैं, जो विटामिन्स मैंने इसके ऊपर लिखा है, और ये सारा विटामिन मैं डालता हूँ। और जो मेरा प्रोडक्ट है, अगर आप किसी और से लेंगे उसका मुझे पता नहीं है, क्योंकि ये मार्केट है, मुझे काले आते हैं कि मुझे रिएक्शन हुआ है, ये हुआ है। लेकिन मैं 10 साल से अपना चीज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, क्योंकि जब आप ईमानदारी के साथ काम करेंगे तब आपको कोई नुकसान नहीं होगा। क्योंकि मैं ये सारे विटामिन डालता हूँ, तब जो है ना मैं तारुफ़ करता हूँ, मार्केटिंग करता हूँ, लोगों को भिजवाता रहता हूँ और ख़ुद भी क्लिनिक पर मरीज़ों को दे देता हूँ। अगर जब भी आपको लेना है ओरिजिनल चीज़ ले लें। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सिर्फ मुझसे ले लें, किसी और से भी ले सकते हैं, लेकिन ओरिजिनल चीज़ होना चाहिए। मैं तो खुद अपना जो चीज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, अपना ओरिजिनल चीज़ डालता हूँ। ये जितने भी इसके ऊपर विटामिन मैंने लिखा है, ये सारा मैं डालता हूँ, तब फ़वाइद भी मुझे अच्छी मिलता है। 2 से आपको फ़ायदा मिलेगा, लेकिन मुकम्मल कोर्स है 8 पैकेट्स, जिससे आपको 4 नहर मुँह इस्तेमाल करना पड़ेगा, और 4 जो है ना बाद में जब आप यूज़ करना है तो वो खाना खाने के बाद यूज़ करना है। मेरे तरीके के साथ यूज़ करें, तब आपको नुकसान नहीं होगा, आप फ़ायदे ही फ़ायदे में रहेंगे। और जितने भी जिस्म में विटामिन्स है वो पूरा करता है। जब आपका विटामिन सारे जिस्म का निज़ाम पूरा हो जाता है, सारा विटामिन्स पूरा हो जाता है, तो ज़ाहिर-सी बात है कि आपका जिस्म भी माशाल्लाह सेहतमंद रहेगा, बीमार भी नहीं होंगे। और दूसरी बात ये है कि जिस्म मोटा भी हो जाएगा, नेचुरली मोटा होगा, ये फुलाएगा नहीं। नेचुरली आपको भूख भी लगेगा, जिगर भी काम करना शुरू करेगा, दिल दिमाग को भी ताकत मिलेगा, मादे को भी ताकत मिलेगा। और इसके अलावा जो आपके अंदर बार-बार बीमार होते हैं वो भी ख़त्म हो जाएगा, जिसके रिश्ते नहीं होते। बाज़ मर्द औरत इस तरह है कि वो चेहरा मुरझाया हुआ होता है, गाल जो है अंदर दंस गए हैं, जिसकी वजह से रिश्ते आते हैं फिर चले जाते हैं, या चेहरे पर निखार नहीं है, मुरझाया हुआ है, ज़र्द रंग का है, या बिल्कुल जो है ना सफ़ेदी है। तो ये रौनक भी बढ़ाएगा, चेहरे पर निखार लेकर आएगा, अनार की तरह आपका चेहरा सुर्ख करेगा। जब आपका खून पूरा होगा, जिस्म में ताकत पूरा होगा, तो इससे क्या होगा कि आपका जिस्म भी मोटा हो जाएगा, कुदरती तौर पर मोटा हो जाएगा। जिस तरह मैं हूँ, नॉर्मल आपका जिस्म हो जाएगा, और जो खून की कमी है वो भी पूरा हो जाएगा, और जो फेस है वो भी खूबसूरत हो जाएगा, गोल-मटोल हो जाएगा, क्योंकि जो अंदर गाल दंस गए हैं वो भी बाहर आ जाएगा, उभर आएगा, और जिस्म भी उभर आएगा। यानी जिस्म भी माशाल्लाह सेहतमंद बनाएगा और मोटा बनाएगा। आप खुद देखेंगे, जब 2 पैकेट इस्तेमाल करेंगे तब आपको रिज़ल्ट मिलेगा। सामने ही मैं बैठा हूँ, इंशाल्लाह सामने ही आप कहेंगे मुझे कि वाक़ई में डॉक्टर साहब आपने जो कहा है वो सच है। जो चीज़ ओरिजिनल होगा, मैं इस वजह से इसके ऊपर बार-बार आपको कह रहा हूँ कि ये मेरा प्रोडक्ट है, क्योंकि ये मेरा पॉपुलर है। और मैं 10 साल पहले मैंने सबसे पहले इसके ऊपर और वाइट के ऊपर वीडियो डाला था। बस लोगों ने फिर नकल करना शुरू किया है, अपना चीज़ मुतारुफ़ करवाया है, हमारी तरह शिप बनाया है, मगर उसमें पता नहीं है कि क्या चीज़ डाला है। मुझे तो फ़ोन आते हैं कि आसिफ भाई आपसे लेता था, तो वो तो ठीक था, कोई नुकसान नहीं हुआ था, अभी किसी और से लिया है तो मुझे ये नुकसान हुआ है, वो नुकसान हुआ है, बहुत से काले आते हैं। जब मैं उसको कहता हूँ कि उससे राब्ता करें ना, कि उसने क्या चीज़ डाला है इसमें ताकि इसका रिएक्शन हम ख़त्म करें, वो कह रहे कि वो फ़ोन नहीं उठाते, बस कह रहे कि हमको ब्लॉक किया है। तो 2 नंबर अगर चीज़ आप भिजवाएँगे, या आम लोग, क्योंकि वो तो हकीम ना डॉक्टर होते हैं, ना हकीम होते हैं। मेरे पास माशाल्लाह ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है, ओरिजिनल मैंने सारे कोर्स किया है। तो जो चीज़ मैं बनाता हूँ पहले चेक करता हूँ, उसके बाद मैं क्लिनिक में यूज़ करता हूँ मरीज़ों के ऊपर, उसके बाद जो रिज़ल्ट मुझे मिलता है, उसके बाद मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ।
اور یہ ملیشیا فوڈ سپلیمنٹ ہے بلو کلر میں، وائٹ والا بھی میں نے ویڈیو ڈالا ہے، اور اس میں ایک ڈبی ملتا ہے جس کا نام ہے گولڈن اسٹینڈرڈ ملیشیا فوڈ سپلیمنٹ، وہ بھی ہے ڈبی میں، اور یہ لفافوں میں بھی آپ کو ملے گا۔ یہ اوریجنل جو ہے میرا نمبر بھی ہے اس کے اوپر 0302 94 62 044۔ یہ میں جتنے بھی ویٹامنس میں نے اس کے اوپر لکھا ہے یہ سارا میں ڈالتا ہوں، اس وجہ سے میں بار بار جو ہے نا کہہ رہا ہوں کہ اس میں فائدہ کرتا ہے، کیونکہ میں 10 سال سے چلا رہا ہوں اور ابھی تک نہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ کسی کے اوپر ہوا ہے، نہ کوئی بندہ نے کہا ہے کہ مجھے اثر نہیں ہوا ہے۔ اثر خواہ ہوتا ہے، بس یہ ہے کہ 2 پیکٹس کے لیے انتظار کرنا پڑتا ہے، پھر وہ جو ہے نا مکمل کورس جو بندہ کرواتا ہے پھر دوبارہ پتلا نہیں ہوتا۔ بعض لوگ مجھے کمنٹس میں کہتا ہے کہ آصف بھائی 2 تو میں نے استعمال کیے تھا، ہم موٹے بھی ہوئے تھے، چہرہ بھی گول مٹول ہوا تھا، خوبصورت بھی نظر آتے تھے، لوگ بھی حیران تھے، رشتے بھی آنے شروع ہوئے تھے، لیکن دوبارہ سے پتلا ہوا ہوں، منگنی کے بعد دوبارہ سے پتلا ہوں۔ میں نے کہا کہ آپ نے کتنے استعمال کیے؟ وہ کہتے کہ 2۔ میں نے کہا کہ کب استعمال کیا تھا؟ اس نے کہا کہ 3 مہینے ہو چکے ہیں کہ ختم ہوا ہے۔ میں نے کہا کہ حالانکہ بند ہو مکمل کورس کرے نا، ادھر دوائی کام کرنا شروع کرتا ہے، ادھر آپ چھوڑ دیتے ہیں، تب وہ کس طرح جسم ٹھیک رہے گا؟ ادھر بیماری کے خلاف ہی کام کرتا ہے، طاقت برواتا ہے جسم میں، اور ادھر جو ہے نا آپ چھوڑ دیتے ہیں، تو پھر کس طرح جو ہے نا وہ آپ ٹھیک رہیں گے؟ کیونکہ میں ڈاکٹر ہوں، میں حکیم ہوں، مجھے پتہ ہوتا ہے کہ اس کا فنکشن کیا ہے، کام کیا ہے، تب مجھ سے آپ کو رابطہ ضرور کرنا ہے۔ جب بھی آپ کو جو ہے نا میں تو یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ صرف مجھ سے لے لیں، کسی اور سے بھی لینا ہے لے سکتے ہیں، لیکن اوریجنل چیز، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ چیز اوریجنل لے لے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ مجھ سے لے لے، اوریجنل چیز لینا چاہیے۔ جو میں نے ویٹامنز اس کے اوپر لکھا ہے یہ میں نے خود ڈالا ہے، اور یہ ماشاءاللہ اس میں موجود ہے، اور رزلٹ جو ہے یہ آپ کو 8 پیکٹ سے جو ہے نا وہ مکمل طور پر آپ ٹھیک ہو جائیں گے، دوبارہ پتلے نہیں ہوں گے۔ جو بار بار مجھے کہہ رہے کہ 2 پیکٹ سے مجھے فائدہ ہوا تھا دوبارہ میں پتلا ہوا ہوں، وہ وجہ یہ ہے کہ آپ ڈوز کم استعمال کرتے ہیں، ادھر آپ ڈاکٹر آپ کو کہہ رہے کہ 8 پیکٹ استعمال کرنا پڑتے ہیں، آپ صرف 2 استعمال کرتے ہیں، تو اس سے آپ کو عارضی طور پر فائدہ ملتا ہے، لیکن جو اندرونی سسٹم ہے اس کو بھی بڑھوانا ہے نا، یعنی جو طاقت ہے جسم میں وہ بھی بڑھنا ہے نا، تب یہ کام کرے گا نا۔ تو یہ مستقل اگر رزلٹ لینا ہے تو پھر 8 پیکٹ سے استعمال کریں، میرے طریقے کے ساتھ 4 نہار میں استعمال کریں، 4 کھانا کھانے کے بعد یوز کریں، دوبارہ آپ کا جسم کبھی پتلا نہیں ہوگا۔ اچھا، میں اپنے مریضوں پر 10 سال پہلے میں نے جس کو بھی دیا ہے ابھی تک وہ ماشاءاللہ سمارٹ ہے، جو کمزور تھے دبلے پتلے تھے ابھی تک وہ ٹھیک ہے، 10 سال ہو چکا ہے۔ بس یہ ہے نا کہ آپ ڈوز کم استعمال کرتے، اس وجہ سے آپ کو رزلٹ ملنا جو ہے نا عارضی طور پر رزلٹ ملتا ہے، بعد میں دوبارہ کمزور ہوتے ہیں۔ اچھا، اوریجنل چیز کا جو ہے نا یہ کام ہوتا ہے کہ یہ جو ویٹامنس ہے نا اس میں پورا ہونا چاہیے، جب ویٹامنس پورا ہو تب آپ کی دوائی کام کرے گا، اگر ویٹامنس پورا نہیں ہے، صرف اوپر لکھا ہے باقی اندر کچھ نہیں ہے، اندر جو ہے نا اسٹیرائڈ ڈالا ہے یا کچھ اور اس طرح چیزیں ڈالا ہے جس سے بعد میں بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑتا ہے لوگوں کو، تو مجھے کالے آتے ہیں نا، میں نے خود دیکھا ہے، میں نے اس وجہ سے مجبور ہو کر اس کے اوپر ویڈیو اپلوڈ کیا ہے تاکہ آپ لوگ بھی جان سکے کہ اوریجنل چیز کا کیا فنکشن ہوتا ہے اور 2 نمبر کا کیا فنکشن ہوتا ہے۔ تو آپ جس سے بھی لینا ہے تو آپ اوریجنل چیز لے لیں، اور پھر جو ہے نا انشاءاللہ گارنٹی کے ساتھ لے لیں، انشاءاللہ کام ضرور کرواتا ہے جو ہمارا پروڈکٹ ہے۔ بعض اس طرح ہے کہ ہم سے لیتا ہے پھر آپ کے اوپر بھجواتے ہیں، بہرحال جو بھی ہو، لیکن 2 نمبر بہت زیادہ ہے، مجھے 100 میں سے 95% جو ہے نا وہ 2 نمبر لوگ جو ہے نا کالے کرتے ہیں کہ مجھے یہ سسٹم ہوا ہے، یہ ہوا ہے، جب میں تفتیش کرتا ہوں تو وہ کسی اور سے لیتا ہے، کیونکہ میرا جو اپنا پروڈکٹ ہے وہ تو میں جانتا ہوں کہ کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں رکھتا۔ بہرحال جو بھی ہو، آئی شوگر والا پیشنٹ نہ استعمال کرے، شوگر والے پیشنٹ کو میں ہدایت کرتا ہوں کیونکہ یہ میٹھا ہے، شوگر والے میرا اپنا جو ہے نا پیکا ہم ڈالتے ہیں، اس میں شکر وغیرہ کے علاوہ کشتے وغیرہ ڈالتے ہیں، اس میں کیا ہے کہ وہ شوگر کی وجہ سے جو پتلا ہوا ہے وہ نیو پیلاوان کے نام سے آپ کو صفوف ملے گا، وہ میں خود بناتا ہوں ڈبی میں، تو وہ شوگر کی وجہ سے جو ہے وہ 3 ڈبی کھاتا ہے تو وہ ماشاءاللہ صحت مند ہو جاتا ہے، جو کہہ رہے کہ میں ہمیشہ کے لیے ٹھیک رہوں تو 6 ڈبی کا کورس اس کا ہوتا ہے۔ بہرحال میں نے اس کے اوپر جو ہے نا نیچے گولڈن ملیشیا فوڈ سپلیمنٹ کا ویڈیو بھی ڈالا ہے ڈبی میں، وہ بھی ہے، اگر جو ہے نا وہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اور وائٹ والا بھی میں نے اس سے پہلے اپلوڈ کیا ہے، یہ بلو والا ہے، آج میں نے بلو کے اوپر ویڈیو اپلوڈ کیا ہے، میرے پاس گرین بھی ہے اور گولڈن بھی ہے، انشاءاللہ اس کا بھی ایک نہ ایک دن ویڈیو بناؤں گا۔ جو میرے پاس ابھی جو مارکیٹنگ ہے وہ ان دونوں کا بوسٹر چل رہا ہے،
اور میں اس وجہ سے آپ کو صرف ہدایت کے لیے میں نے یہ ویڈیو اپلوڈ کیا ہے۔ اس کے ساتھ میں اگلی ویڈیو تک آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔